बुलेटिन का आगाज करते हैं। महंगाई का राज बरकरार है। सरकारी रेट लिस्ट में 8 सब्जियों की कीमत में इजाफा हुआ है। टमाटर 150, लहसुन 380 और प्याज 250 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहे हैं, जबकि फल भी सरकारी निरखों के बरक्स महंगे दामों फरोख्त हो रहे हैं। सेब 340 रुपए फी किलो और केले 140 रुपए फी दर्जन तक बिक रहे हैं। अब्दुल कादिर से मजीद तफसीलात लेते हैं। अब्दुल कादिर, आज क्या सूरत हाल है मार्केट की? आज बिल्कुल आज मार्केट में सब्जियों और फलों की कीमतें जो हैं वो सरकारी रेट लिस्टों के बरक्स महंगे दामों फरोख्त की जा रही हैं। सवेरे मार्केट कमेटी की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर जो सब्जियों की सरकारी रेट लिस्ट जारी की गई उसमें 8 सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया। प्याज और टमाटर की कीमत के हवाले से बात की जाए तो 213 रुपए प्याज की कीमत मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में 250 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह टमाटर जो है सरकारी रेट लिस्ट में 120 रुपए है, लेकिन मार्केट में 150 से 160 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। सब्ज मिर्च की कीमत में आज 10 रुपए का इजाफा किया गया, 150 रुपए मुकर्रर की गई, लेकिन फरोख्त 180 रुपए फी किलो तक की जा रही है। दीगर मौसमी सब्जियों के हवाले से बात की जाए तो बैगन 5 रुपए इजाफे के बाद 43 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन फरोख्त 70 रुपए फी किलो तक किया जा रहा है। खीरा 3 रुपए महंगा करके 50 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन फरोख्त 70 रुपए फी किलो तक। करेले 8 रुपए इजाफे के बाद सरकारी रेट लिस्ट में 78 रुपए मुकर्रर किए गए, लेकिन मार्केट में करेले 110 से 120 रुपए फी किलो तक फरोख्त किए जा रहे हैं। पालक देसी 9 रुपए इजाफे के बाद 37 रुपए मुकर्रर की गई, लेकिन पालक की फरोख्त 60 रुपए फी किलो तक की जा रही है। शिमला मिर्च 6 रुपए बढ़ाकर शलजम 6 रुपए इजाफे के बाद 27 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन शलजम की फरोख्त 27 के बरक्स 40 रुपए फी किलो तक की जा रही है। शिमला मिर्च 8 रुपए इजाफे के बाद 58 रुपए मुकर्रर की गई, लेकिन 58 के बरक्स शिमला मिर्च शहरियों को 80 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। मटर आज 5 रुपए महंगे किए गए, 95 से कीमत बढ़ाकर 100 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन 100 के बरक्स मटर 130 रुपए फी किलो तक फरोख्त किए जा रहे हैं। फलों की सरकारी रेट में किसी फल की कीमत में इजाफा नहीं किया गया, लेकिन मार्केट की सूरत हाल इसके बिल्कुल बरक्स है, क्योंकि मार्केट में सेब जो है 235 के बरक्स 340 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह केला दर्जा अव्वल 95 रुपए फी दर्जन सरकारी रेट में कीमत है, लेकिन मार्केट में 95 के बरक्स दर्जा अव्वल केला जो 140 रुपए फी दर्जन तक फरोख्त किया जा रहा है। और पपीता जो है वो 215 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन फरोख्त 300 रुपए फी किलो तक किया जा रहा है। अंगूर 270 के बरक्स 450 से 480 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। अनार बदाना 520 रुपए सरकारी रेट लिस्ट की कीमत है, लेकिन मार्केट में 660 से 680 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। और अनार कंदारी जो है वो 350 से 400 रुपए फी किलो तक मार्केट में फरोख्त किया जा रहा है। इस हवाले से शहरियों का ये कहना है कि इंतजामिया की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर सरकारी रेट लिस्ट जारी की जाती है, लेकिन इन पर अमल दरामद रोजाना ही नहीं हो पाता है। ना तो शहर की सब्जी मंडियों में अमल दरामद होता दिखाई देता है और ना ही ओपन मार्केट में सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक सब्जियां या फल सही मिलती हैं। जी ठीक है अब्दुल कादिर, आपका शुक्रिया। महंगाई के मारे अवाम के इम्तिहान। लाहौर में खपत के मुकाबले में 1 लाख आटे के थैलों की सप्लाई कम होने का इंकशाफ हुआ है। 20 किलो आटे का थैला 1250 के बजाय 1400 रुपए में बिकने लगा है। शहरी बाजार से सब्सिडाइज के बजाय महंगा आटा खरीदने पर मजबूर हैं। महंगाई के मारे आवाम के लिए नया इम्तिहान। लाहौर में सब्सिडाइज आटे की किल्लत बढ़ गई। मुतअद्दिद स्टोर्स पर आटा महंगे दामों फरोख्त होने लगा। महकमा खुराक की सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक रायवन, ग्रीन टाउन, जौहर टाउन, चुंगी, अमर सिद्धू के इलाकों में आटा नायाब हो गया। अनारकली, फतेहगढ़, हरबंसपुरा में आटा महंगे दामों फरोख्त होने लगा। गंदम का सरकारी रेट 2300 रुपए फी मन मुकर्रर है। महकमा खुराक की नाकिस पॉलिसी के बाइस गंदम 3400 रुपए फी मन फरोख्त हो रही है। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर समेत दीगर जिला अफसरान ने हुकाम को सब अच्छा की रिपोर्ट देकर राम कर दिया। अफसरान का कहना है कि गंदम की सप्लाई पूरी है। महंगा आटा फरोख्त करने वाले दुकानदारों और मिल्स मालिकान के खिलाफ क्रैकडाउन किया जा रहा है। कोई हमें वायोलेटर्स मिलते हैं जो शॉपकीपर्स हैं जो आटे की होर्डिंग या ओवर चार्जिंग करते हैं, तो हम उस सिलसिले में जो है ना एक्शन ले रहे हैं। अभी तक हमने 350 तक जो लाइसेंसेज हैं वो हमने मुअत्तल किए हैं, और जो कुछ जो लोग जो ओवर चार्जिंग कर रहे थे उन पे हमने FIRs भी दी हैं। लाहौर को 26 जोन पे तकसीम किया हुआ है और सारे बंदे ड्यूटीज़ कर रहे हैं। हमने बाहर से भी अपने डिवीज़न से स्टाफ बुलाया हुआ है, सर्वे भी हो रहा है। फ्लोर मिलों से आटा हम कोशिश कर रहे हैं कि 100% आटा निकले। अब ये जो बाहर है थोड़ा बहुत लोग आगे पीछे करने की कोशिश कर रहे हैं, हम उनको पकड़ रहे हैं। शहरियों ने महकमा खुराक के दावों को झूठ करार दे दिया। खरीदार कहते हैं मार्केट में कहीं भी सस्ते दामों आटा दस्तयाब नहीं। आटा लेने के लिए आए थे, आटा नहीं मिला, महंगाई बढ़ी है। जो आटा तकरीबन 80-85 लेते थे वो 100 से ऊपर है। आटा जो है ना वो मिल ही नहीं रहा है। अगर कहीं किसी जगह से मिल रहा है तो वो 1650 रुपये का तोड़ा मिल रहा है, और आटा भी सही नहीं मिल रहा है। आटा शार्ट है और जो मिल रहा है वो 1600 रुपये का थैला मिल रहा है 15 किलो वाला, और 20 किलो वाला आटा गायब हुआ है काफ़ी देर से।
चक्कर लगा के ना हम लोग थक गए हैं दुकानों पे, लेकिन आटा हमें जो है ना अभी तक मिल नहीं रहा। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आसिम रजा का कहना है महकमा खुराक आटे की सप्लाई पूरी करने में नाकाम है। जो मार्केट में थोड़ी बहुत सबस थैले की कमी महसूस की जा रही है, उसका जो बेसिक रीज़न है वो गंदम का कम होना है। जैसे ही वज़ीर आला साहब इजाज़त देंगे, गंदम का इजरा जैसे ही मार्केट में अपनी नॉर्मल पोजीशन में जाएगा तो मार्केट स्टेबल हो जाएगी। मार्केट में ज़राए के मुताबिक शहर में 996 रजिस्टर्ड स्टोर्स हैं और 2,50,000 आटे के थैलों की डिमांड है, जबकि ओपन मार्केट में 1,50,000 आटे के थैले सप्लाई किए जा रहे हैं। हमारे यहाँ मामूल है कि पानी सर से गुजर जाने के बाद होश आता है। नई गंदम की मार्केट में आमद अभी दूर है, जबकि आटे के हालिया बहरान पर फौरी काबू ना पाया गया तो आने वाले दिनों में ना सिर्फ आटा नायाब होगा बल्कि इसकी कीमतों को भी पड़ लग जाएंगे। कैमरामैन सलमान राजा के साथ इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। कराची के बाद लाहौर में भी आटे का मसनूई बहरान पैदा हो गया है। लाहौर में खपत के मुकाबले में 1 लाख आटे के थैलों की सप्लाई कम होने का इंकशाफ हुआ है। 20 किलो आटे का थैला 1,250 के बजाय 1,400 रुपए में बिकने लगा है। शहरी बाजार से सब्सिडाइज के बजाय महंगा आटा खरीदने पर मजबूर हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं इमरान अकबर। लाहौर में सस्ते आटे की किल्लत दिन ब दिन बढ़ गई। यूटिलिटी स्टोर और परचून मार्केट से सब्सिडाइज्ड आटा गायब हो गया। सरकारी स्कीम के सस्ते 20 किलो आटे के थैले की कीमत 1,295 रुपए मुकर्रर है। यूटिलिटी स्टोर पर वफाकी हुकूमत का 20 किलो आटे का थैला 800 रुपए में दस्तयाब था। मार्केट में चक्की आटा 125 रुपए फी किलो मिल रहा। शहरियों का कहना है कि सब अपनी अपनी हुकूमतें बचाने में हैं, अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं। हुकूमत है इसको अवाम की कोई खबर नहीं, कोई इनको यानी हमदर्दी नहीं है। इनको अपनी हुकूमत की, अपनी कुर्सियों की वो इनको यानी ज़रूरत है। अवाम मर रही है, पिस रही है, इनको कोई इस चीज़ से यानी करते हैं। आटा जाते हैं दुकान पे, वो कहते हैं जी गाड़ी आ रही है 1 बजे आना। जब 1 बजे जाते हैं वो कहते हैं जी वो तो बिक गया। अल्लाह जाने आती है नहीं आती गाड़ी, लेकिन आटा नहीं मिल रहा। गंदम और बिजली की कीमतों में गैर मामूली इजाफा भी आटे की सप्लाई पर असरअंदाज हो रहा है। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ अब्दुल कादर, लाहौर न्यूज़। मुख्तलिफ अशियाए ज़रूरिया के दाम बढ़ गए हैं। अवाम महंगाई के हाथों मजबूर हो गए। चीनी और डब्बे वाला दूध भी महंगा कर दिया गया है। अकबरी मंडी में 50 किलो चीनी का थैला 50 रुपये महंगा हो गया है। होल सेल में 50 किलो चीनी का थैला 4,550 रुपये का हो गया है। होल सेल में चीनी 90 से बढ़ाकर 91 रुपये फ़ी किलो हो गई है। परचून में चीनी बदस्तूर 100 रुपये किलो में फ़रोख्त की जा रही है। डब्बे वाला दूध 20 रुपये फ़ी लीटर महंगा हो गया है। मुख्तलिफ कंपनीज़ का डब्बे वाला दूध 220 रुपये से बढ़ाकर 240 रुपये फ़ी लीटर कर दिया गया है। हर सू महंगाई का ही चर्चा है तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर रिलीफ देने के बजाय हुकूमत समेत सब ने अपना अपना हिस्सा बढ़ा लिया है। पेट्रोलियम लेवी, फ्रेट चार्जेस, मार्केटिंग कंपनीज और डीलर मार्जिन समेत तमाम इजाफी अखराजात का बोझ अवाम पर डाल दिया गया है। साल भर में पेट्रोल 54 और डीजल 65% तक महंगा हुआ है। जाहिद आबिद की रिपोर्ट। अवाम गुज़श्ता कई माह से पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने के मुंतज़र, लेकिन हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत को कमाई का जरिया बना लिया। गुज़श्ता साल 1 दिसंबर से रवां साल दिसंबर तक पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी 267% इजाफे से 13 रुपए 62 पैसे से 50 रुपए फी लीटर हो गई। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का मार्जिन 34% इजाफे से 2 रुपए 97 पैसे से बढ़कर 4 रुपए फी लीटर हो गया। डीलर्स मार्जिन 79% इजाफे से 7 रुपए फी लीटर तक चला गया। मजमुई तौर पर पेट्रोल साल भर में 54% इजाफे से 145 रुपए 82 पैसे से बढ़कर 224 रुपए 80 पैसे फी लीटर तक जा पहुंचा। अवाम कहते हैं आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हो रही हैं, लेकिन हमें कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। अवाम नू रिलीफ मिलेगा तो अवाम इन्हां दे नाल होएगी। अगर अवाम नू रिलीफ ना मिलिया तो कोई अवाम इन्हां दे नाल साथ इन्हां दा नहीं देगा। आम आदमी के लिए मोटरसाइकिल चलाना भी बहुत मुश्किल हो गया है, गाड़ी तो बहुत दूर की बात है। आलमी मंडी में कीमतें बहुत ज़्यादा कम हो गई हैं, लेकिन हमारी हुकूमत इसको कम नहीं कर रही। जब बढ़ता है तो 1 मिनट से पहले बढ़ा देते हैं कि लो जी आलमी मंडी में 10% बढ़ाएंगे, यहाँ 50% बढ़ा देते हैं।
لیکن آرمی منڈی میں 100% بھی کم ہے, یہاں 10% بھی کم نہیں کرتے. ٹرانسپورٹ، زراعت اور صنعتی شعبے کے لیے اہمیت رکھنے والا ڈیزل بھی 65% مہنگا ہو کر 235 روپے 30 پیسے کا ہو چکا، جس میں پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی میں 90% اضافہ ہوا، جبکہ ڈیلرز مارجن میں 112 اور آئل مارکیٹنگ کمپنیز مارجن میں 71% اضافہ کیا گیا ہے۔ ماہرین معیشت کہتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے میں ڈالر کا بڑا ہاتھ ہے، جس سے ساری معیشت دباؤ میں ہے۔ پچھلے ایک سال کے اندر جو انہوں نے اس پیٹرولیم پہ لیوی لگائی ہے وہ 260% بڑھائی ہے، یعنی کہ یہ 13 روپے ہوتی تھی، اب ماشاءاللہ انہوں نے 50 روپے کر دی ہے۔ اچھا، اس کا ایفیکٹ یہ بھی آ رہا ہے کہ یہ ڈالر جو تھا وہ اس وقت ایک سال پہلے اگر آپ لگائیں تو 160 روپے کا تھا، اور آج انٹر بینک ریٹ 225 230 ہے اور لوکل مارکیٹ 250 ہو گئی ہے، تو وہ بھی ایفیکٹ آ رہا ہے۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت مسلسل گر رہی ہے، لیکن IMF کی شرط پر حکومت بجٹ آمدنی بڑھانے کے لیے ٹیکس کم نہیں کر سکتی، اس لیے بڑا ریلیف ملنے کا امکان بھی کم ہی ہے۔ مہنگائی کی شرح ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے، جس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا بھی بڑا ہاتھ ہے، جس سے نہ صرف ملک کی معیشت سست روی کا شکار ہے بلکہ عوام کی جیب پر بھی بھاری بوجھ ہے۔ کیمرامین محمد سلیم کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔ اب کچھ بات کر لیتے ہیں ملکی سیاست کی۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اراکین اسمبلی کو اپنے اپنے حلقوں میں الیکشن کراؤ ملک بچاؤ تحریک شروع کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ ہم حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، ملکی مسائل کا واحد حل شفاف اور جلد انتخابات ہیں۔ لیاقت علی کی رپورٹ۔ 2 دہائیوں سے تحریک انصاف سے وابستہ کارکنان کی زمان پارک میں عمران خان سے ملاقات۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ پرانے کارکن پارٹی کا اثاثہ ہیں، آئندہ انتخابات میں درینہ اور نظریاتی کارکن نظر انداز نہیں ہوں گے۔ انہوں نے ارکان سے کہا کہ آپ سب عام انتخابات کی تیاری کریں۔ عمران خان سے چنیوٹ، حافظ آباد، گجرات اور منڈی بہاؤدین سے تعلق رکھنے والے ارکان اسمبلی کی بھی ملاقات۔ ارکان اسمبلی نے ایوانوں سے نکلنے کے عمران خان کے فیصلے کی توثیق کر دی۔ ارکان اسمبلی کا کہنا تھا کہ نیا عوامی مینڈیٹ ہی بحرانوں سے نجات کا واحد حل ہے۔ عمران خان نے ارکان اسمبلی کو اپنے حلقوں میں مہنگائی کے خلاف اور جلد انتخابات کے مطالبے کے لیے ریلیاں نکالنے کی بھی ہدایت کی۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ انتخابات کے لیے حکمرانوں پر سیاسی دباؤ جاری رکھا جائے گا۔ چیئرمین تحریک انصاف سے وسطی پنجاب یوتھ ونگ کے عہدیداروں نے بھی ملاقات کی۔ عمران خان نے یوتھ ونگ کے عہدیداروں کو احتجاجی تحریک کو فعال اور منظم کرنے کے حوالے سے گائیڈ لائنز دیں۔ تحریک انصاف کے مرکزی رہنما جمشید اقبال چیمہ کی زیر قیادت آنے والے کسانوں اور محنت کشوں نے بھی عمران خان سے ملاقات کی، جس میں ملک کے زرعی شعبے کو درپیش مسائل پر بریفنگ دی گئی۔ لیاقت علی، لاہور نیوز۔ وزیر آباد میں تحریک انصاف کے آزادی مارچ پر حملے کا معاملہ GIT نے ہفتے کے روز فیصل واؤڈا سمیت 35 افراد کو طلب کیا ہے۔ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے وزیر آباد واقعے سے متعلق تفتیش میں فیصل واؤڈا کو طلب کیا ہے۔ فیصل واؤڈا کو تمام دستاویزات قومی شناختی کارڈ کے ساتھ پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ فیصل واؤڈا نے آزادی مارچ میں خون خرابہ ہونے سے متعلق بیان دیا تھا۔ GIT نے صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد، حماد اظہر، عمران اسماعیل، عمر سرفراز چیمہ، عمر فاروق، فیصل جاوید، شیراز چیمہ، مدثر، زبیر نیازی، راشد محمود اور علی ضیاء نیازی سمیت دیگر کو ہفتہ کی صبح 11 بجے پیش ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کے تحت PTI کی ریلیاں جاری۔ لاہور کے حلقے NA 130 میں نکالی گئی احتجاجی ریلی میں کھلاڑیوں کی بڑی تعداد امڑ آئی۔ محمد یاسین کی رپورٹ۔ تیرے جان نثار بے شمار بے شمار، تیرے جان نثار بے شمار بے شمار۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی ہدایت پر الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کے تحت لاہور میں مسلسل تیسرے روز بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ NA 130 میں نکالی گئی ریلی کی قیادت MNA شفقت محمود نے کی۔ ریلی میں کارکنان کی بڑی تعداد شریک ہوئی، ہاتھوں میں پرچم اٹھائے کھلاڑیوں کا جوش و خروش عروج پر تھا۔ ریلی میں پارٹی ترانے گونجتے رہے۔ ریلی سے شفقت محمود، مسرت جمشید چیمہ اور دیگر نے خطاب کیا۔ شفقت محمود نے کہا کہ مہنگائی کی وجہ سے عوام کا جینا محال ہو چکا، ہم لٹیروں کو مزید تباہی پھیلانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ امپورٹڈ حکومت نے آنے کے بعد برباد کر دیا پاکستان کو۔ اس وقت اللہ نہ کرے لیکن ایک ایسے مشکل وقت پہ ہم کھڑے ہیں، انہوں نے معیشت کو تباہ کر دیا ہے، انہوں نے جو گورننس ہے اس کو تباہ کر دیا ہے۔ احتجاجی ریلی MM عالم روڈ، حسین چوک، جیل روڈ، فیروزپور روڈ سے ہوتی ہوئی اشرا بازار اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرامین رانا عمیر اور سلمان راجہ کے ساتھ محمد یاسین، لاہور نیوز۔ لاہور ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم عمران خان کی حتیٰ کہ عزت دعویٰ میں دفاع کا حق ختم کرنے کے خلاف اپیل مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے ٹرائل کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا ہے۔ محمد اشفاق رپورٹ کریں گے۔
سابق وزیر اعظم عمران خان کی حد تک عزت دعویٰ میں دفاع کا حق ختم کرنے کے خلاف اپیل۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری محمد اقبال نے عمران خان کی اپیل پر فیصلہ سنا دیا۔ اپیل میں ٹرائل کورٹ کے عمران خان کے دفاع کا حق ختم کرنے کے فیصلے کو چیلنج کیا گیا۔ ہائی کورٹ نے متحد عدالت کا فیصلہ درست قرار دے دیا۔ ٹرائل کورٹ نے شہباز شریف کے سوالات کے جوابات نہ دینے پر عمران خان کا حق کے دفاع ختم کر دیا تھا۔ اپیل میں استدعا کی گئی تھی کہ عمران خان کے خلاف 10 ارب روپے ہرجانے کے دعویٰ میں دفاع کا حق ختم کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے عمران خان کے خلاف حد تک عزت کا دعویٰ کر رکھا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو اسمبلیاں توڑنے کا چیلنج دیتے ہوئے کہا کہ اگر مگر چھوڑے فوری سمری گورنر کو بھجوائیں، فوری منظور کرواؤں گا۔ عاطف پرویز کی رپورٹ۔ ماڈل ٹاؤن کے پارٹی سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ تاریخ پر تاریخ دینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ عمران خان ہمت کریں، اسمبلیاں توڑیں، ہم فوری انتخابات کروا دیں گے۔ برطانوی اخبار کے معاملے پر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ عمران خان نے نہ صرف برطانوی صحافی کو غلط اعداد و شمار فراہم کیے بلکہ پاکستان کو بدنام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ڈیلی میل کے نمائندے مسٹر روز کو ایسا چکمہ دیا ان فراڈیوں نے کہ وہ ان کی باتوں میں آ گیا۔ میں مطالبہ کرتا ہوں عمران خان سے اور شہزاد اکبر سے کہ وہ شریف فیملی سے نہیں، پوری قوم سے جو ہے وہ معافی مانگے۔ وزیر داخلہ نے وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے حوالے سے کہا کہ ان سے شکوہ ضرور ہے لیکن اگر وہ ہمارے ساتھ آتے ہیں تو پارٹی فیصلہ کرے گی۔ کیمرامین نعمان اعجاز کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم کا موقع پرست اتحاد جلد اپنے انجام کو پہنچ جائے گا۔ مخالفین نے جو بویا ہے اب وہی کاٹ رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سے معاون خصوصی اور اراکین پنجاب اسمبلی محمد افضل اور احسان الحق نے ملاقات کی ہے۔ سیاسی صورتحال اور بہاولپور کے ترقیاتی منصوبوں کے بارے تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ عام آدمی کی فلاح و بہبود کے لیے مختصر مدت میں متعدد اقدامات کیے ہیں۔ ہمارا ہر قدم عوام کو ریلیف دینے کے لیے اٹھ رہا ہے۔ افسوس کا مقام ہے کہ پی ٹی ایم نے سیلاب سمیت ہر اہم موقع پر سیاست کی۔ پنجاب کے سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کہا ہے کہ امپورٹڈ حکومت کے سیاہ کارناموں کی فہرست طویل ہوتی جا رہی ہے۔ میاں اسلم اقبال سے سیاسی و سماجی شخصیات نے ملاقاتیں کی ہیں۔ ملاقات کرنے والوں میں ممبر پنجاب اسمبلی چودھری اخلاق احمد، مہندر پال سنگھ، ابرار الحق شامل تھے۔ اس موقع پر پنجاب میں جاری فلاحی پروگرامز اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میاں اسلم اقبال کا گفتگو میں کہنا تھا کہ زرداری اور شریف خاندان لوٹی ہوئی دولت واپس کر دیں تو قومی معیشت سنبھل سکتی ہے۔ دو خاندانوں نے ترقی کے نام پر لیے گئے غیر ملکی قرضوں سے اپنی تجوریاں بھری ہیں۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے زیر صدارت مسلم لیگ نون پنجاب کا تنظیمی اجلاس ہوا۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کی وطن واپسی کی تیاریوں کے حوالے سے ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اجلاس میں شریف فیملی کے خلاف ہونے والے سیاسی انتقام کا ایک اور باب بند ہونے پر مبارکباد پیش کی گئی۔ یونین کونسل کی سطح تک تنظیم سازی مکمل ہونے پر رانا ثناءاللہ خان نے اظہار تشکر کیا۔ سیاسی حالات کے تناظر میں پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے لیے حکمت عملی بنانے اور ممکنہ امیدواران کی لسٹ پر بنیادی کام شروع کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ ایل ڈی اے گورننگ باڈی کا 7واں اجلاس وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت ہوا ہے۔ اجلاس میں 7 ایجنڈے منظور اور 1 کی مشروط منظوری دے دی گئی ہے۔ اجلاس میں سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال اور اراکین گورننگ باڈی نے شرکت کی ہے۔ اجلاس میں ایل ڈی اے نے ٹی جنکشن بند روڈ کا منصوبہ منظوری کے لیے پیش کیا۔ ایل ڈی اے نے ٹی جنکشن منصوبے میں 20% فنڈز دینے سے معذرت کی۔ بند روڈ ٹی جنکشن منصوبے کی مکمل فنڈنگ پنجاب حکومت کرے گی۔ روڈا کی حدود میں آنے والی سکیمز کا ریکارڈ فراہم کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ایل ڈی اے لینڈ ویوز ریگولیشن 2020 میں مبینہ ترمیم کی منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ ایل ڈی اے ایونیو 1 کے متاثرین کو متبادل پلاٹ دینے کا کیس گورننگ باڈی نے منظور کر لیا ہے۔ او پی ایف اسکیم میں پبلک یوٹیلیٹی سائٹ پبلک پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو دینے کا ایجنڈا بھی منظور کر لیا گیا ہے۔ شاہدرہ پروجیکٹ آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا ہے۔ ایل ڈی اے نے شاہدرہ پروجیکٹ کے لیے 26 دسمبر تک کانٹریکٹر سے پری کوالیفیکیشن مانگ لی ہے۔ 2017 میں وفاقی حکومت نے شاہدرہ پروجیکٹ شروع کرنے کا اعلان کیا تھا۔ منصوبے کے حوالے سے کئی اتار چڑھاؤ رہے۔ 5 سال بعد پنجاب حکومت کی پی ڈی ڈبلیو پی نے منصوبے کی منظوری دی ہے۔
LTA نے اب شاہدرہ پروجیکٹ کے لیے دوبارہ کانٹریکٹرز کی پری کوالیفیکیشن کا فیصلہ کیا ہے اور 26 دسمبر تک کانٹریکٹر سے پری کوالیفیکیشن مانگ لی ہیں۔ شاہدرہ موڑ پر پروجیکٹ صرف پاکستان انجینئرنگ کونسل میں رجسٹری CDA فرم کو دیا جائے گا۔ منصوبے کی پری کوالیفیکیشن کے بعد جنوری 2023 میں ٹینڈر دوبارہ جاری کیا جائے گا۔ LTA کی کتنی املاک کتنے اثاثے ہیں، آفیسرز تخمینہ لگانے میں ناکام ہو چکے۔ اتھارٹی نے املاک اور جائیدادوں کا تخمینہ لگانے کے لیے پرائیویٹ کمپنی کا سہارا لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ 52,80,000 روپے خرچ آئے گا۔ زین العابدین رپورٹ کر رہے ہیں۔ LTA کتنے اثاثوں کا مالک ہے، انتظامیہ لا علم۔ LTA کے آفیسرز املاک اور جائیدادوں کا تخمینہ لگانے میں ناکام۔ LTA کے شعبہ ہاؤسنگ کو اثاثہ جات کی فہرست بنانے کا حکم دیا گیا۔ LTA کی آمدن میں اضافے کے لیے پراپرٹیز کو نیلام کیا جانا تھا۔ ورکنگ گروپ کو پراپرٹیز کی مکمل تفصیلات فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی۔ پراپرٹیز کی تخمینہ لاگت سے مکمل رپورٹ بھی جمع کروائی جانا تھی۔ LTA کے ملکیتی پلاٹوں کی فروخت سے ادارے کے امور اور ترقیاتی کاموں پر اخراجات کیے جانا تھے۔ LTA کا شعبہ ہاؤسنگ ان املاک اور جائیدادوں کا تخمینہ نہ لگا سکا۔ اتھارٹی نے املاک اور جائیدادوں کا تخمینہ لگانے کے لیے پرائیویٹ کمپنی کا سہارا لینے کا فیصلہ کر لیا۔ ایویلویٹرز فار ایویلویشن LTA پراپرٹیز کے لیے فرم ہائر کی جائے گی۔ اثاثہ جات کا تخمینہ لگانے کے لیے LTA 52,80,000 روپے سرکاری خزانے سے ادا کرے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ شہر میں 5ویں واٹر ٹینک کی تعمیر کا فیصلہ۔ سینٹ میری پارک کلما چوک میں 3 لاکھ گیلن پانی محفوظ بنانے والا واٹر ٹینک تعمیر ہوگا۔ بارشی پانی کو محفوظ بنانے کے لیے 5واں واٹر ٹینک بنانے کی ذمہ داری CBD پنجاب کو دی گئی ہے۔ لاہور میں ابھی تک لارنس روڈ پر صرف ایک واٹر ٹینک ہی مکمل طور پر تعمیر ہو سکا ہے۔ پنجاب حکومت نے واٹر ٹینک تعمیر کے لیے ذمہ داری سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو دی ہے، جو سینٹ میری پارک کے مقام پر رین واٹر ٹینک تعمیر کرے گی۔ کلما چوک ری ماڈلنگ منصوبے کے ساتھ ہی واٹر ٹینک تعمیر کیا جائے گا، جس میں 3 لاکھ گیلن پانی کو محفوظ کیا جا سکے گا۔ علی زیب روڈ اور کلما چوک کے انڈر پاسز سے بارش کے دوران پیدا ہونے والی پانی کو ذخیرہ کر کے دوبارہ استعمال کے قابل بنایا جا سکے گا۔ پنجاب کے دیہی علاقوں میں قائم گندے پانی کے تالابوں پر پلانٹیشن کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پنجاب میونسپل ڈیولپمنٹ فنڈ کمپنی کے ہیڈ آفس میں اہم اجلاس ہوا ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر PMDFC سید زاہد عزیز نے اجلاس کی صدارت کی ہے۔ اس موقع پر سید زاہد عزیز نے کہا ہے کہ منصوبے کے تحت گندے پانی میں محفوظ شجرکاری کی جائے گی، جس سے ارد گرد کے ماحول میں بدبو کا خاتمہ ہوگا۔ منصوبے سے شہریوں کے لیے گرین سپیسرز میں اضافہ ہوگا۔ پودوں سے قدرتی طور پر پانی کی صفائی بھی ممکن ہوگی۔ منصوبے سے تالابوں کا گندا پانی کاشتکاری کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا۔ باغ جناح میں کمرشل فوٹوگرافی کرنے والوں پر مزید فیسیں لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ PHA انتظامیہ نے فیسوں میں اضافے کرنے کے لیے ورکنگ پیپر تیار کر لیا ہے۔ کمرشل فوٹوگرافی، ویڈیو فلم شوٹنگ اور ٹی وی کمرشل کے چارجز 10,000 روپے سے بڑھا کر 20,000 روپے کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ باغ جناح میں ٹاک شوز کے فیس 10,000 سے بڑھا کر 20,000 روپے اور نان کمرشل فوٹوگرافی، برائیڈل شوٹ اور نان کمرشل ویڈیو شوٹ کی فیس 5,000 روپے وصول کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ پبلک پروڈکشن، PTV اور نعت ریکارڈنگ کی فیس بھی وصول نہیں کی جائے گی۔ نئی فیسوں کا اطلاق PHA بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد ہوگا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ جب تک طاقتور ٹولے کو نہیں پکڑا جاتا کرپشن کا خاتمہ ممکن نہیں۔ موجودہ حکومت نے نیب ایکٹ میں ترمیم کر کے وائٹ کالر کرائم پکڑنے میں مزید مشکلات کھڑی کر دی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتے ہیں کہ شریفوں نے لوٹ مار کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ شبیر حیدر ظفر رپورٹ کریں گے۔ انسداد بدعنوانی کا عالمی دن، لاہور کے الحمرا ہال میں محکمہ اینٹی کرپشن نے تقریب کا اہتمام کیا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کا ویڈیو لنک کے ذریعے تقریب سے خطاب، کہتے ہیں کہ کرپٹ ٹولے کو گرفتار کر کے کرپشن کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ جب تک ہم سارے ملک کس چیز کے اوپر زور نہیں لگائے گا قانون کی حکمرانی کرنے کے لیے، رول آف لا اس ملک کے اوپر لاگو کرنے کے لیے، ہم کبھی بھی یہ بڑی کرپشن نہیں روک سکتے، اور جب تک بڑی کرپشن نہیں روک سکتے خوشحالی نہیں آ سکتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ ایمان مضبوط ہو تو کرپشن کا سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ شہباز شریف نے 15 سال میں کوئی کام نہیں کیا، ایک آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم بنائی اور اسی میں گرفتار ہوئے۔ ابھی تک آگے شہباز شریف نے کوئی ایسا کام نہیں کیا قابل ذکر جس کا ذکر کیا جائے، بلکہ اپنے دور میں جتنی دیر یہ 15 سال وزیر اعلیٰ رہا ہے کوئی ایک کام اس کا سسٹینیبل نہیں تھا۔
मसलन मैंने 112 बनाया, आज भी चल रहा है। जितने इदारे बनाए आज चल रहे हैं, शहबाज शरीफ का एक भी नहीं चल रहा। आशियाना उलझ पड़ा गया। डीजी एंटी करप्शन नदीम सरवर ने कहा कि बहुत से ब्लैकमेलर्स सिर्फ एंटी करप्शन का कंधा इस्तेमाल कर रहे थे, बदनवान अफसरों और एहलकारों के खिलाफ मेरिट पर कार्रवाइयां कर रहे हैं। आपको कहीं भी कोई करप्शन या करप्ट प्रैक्टिसेस नजर आती हैं तो ज़रूर हमें आगाह करें। हम सब मिल के इस नासूर का खात्मा कर सकते हैं और उसी सूरत में हम खुशहाली और तरक्की की जानिब गामज़न हो सकते हैं। तकरीब में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अफसरान को शील्ड से नवाजा गया। सियासी अदम इस्तेहकाम पुलिस के रैंकर्स पुलिस ऑफिसर्स के लिए सूदमंद बन गया है। पहली दफ़ा 40% कोटा पर DPOs रैंकर्स ऑफिसर्स तैनात हो गए। पंजाब में सियासी अदम इस्तेहकाम, रैंकर्स पुलिस अफसरान फायदा उठाने लगे। अहम और बड़े अजला में रैंकर्स DPOs तैनात। पहली दफा DPOs की सीटों पर रैंकर्स SPs की नुमाइंदगी उनके कोटा के मुताबिक 40% हो गई। शेखुपुरा, कसूर, DG खान, विहाड़ी में भी रैंकर्स DPO तैनात हैं। 29 अजला में तैनात DPOs में 12 रैंकर्स अफसरान हैं। 17 अजला में PSP अफसरान बतौर DPO खिदमात अंजाम दे रहे हैं। 4 अजला में ताहाल अभी मुस्तकिल DPO तैनात ही नहीं किए गए। इससे पहले ज्यादातर रैंकर्स SPs को इन्वेस्टिगेशंस या गैर मारूफ सीटों पर तैनात किया जाता था। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर के ओहदे पर राजा रियाज की तैनाती के खिलाफ दरखास्त। लाहौर हाई कोर्ट ने विफाकी हुकूमत समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। मजीद तफसीलात मोहम्मद अशफाक की इस रिपोर्ट में। राजा रियाज की अपोजिशन लीडर के ओहदे पर तैनाती के खिलाफ दरखास्त। हाई कोर्ट के जस्टिस आबद हुसैन चट्ठा ने शहरी मुनीर की दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त गुजार के वकील अजहर सद्दीक ने निशानदेही की कि हाई कोर्ट ने अपोजिशन लीडर की तैनाती से मुतल्लक दरखास्तें स्पीकर कौमी असम्बली को भिजवाई थीं। स्पीकर कौमी असम्बली ने कानूनी जवाज दिए बगैर दरखास्तें मुस्तरद कर दीं। वकील ने नुक्ता उठाया कि अपोजिशन लीडर के ओहदे पर तैनाती महज अरकान की तादाद से मशरूत नहीं है। राजा रियाज PTI के टिकट पर मुंतखब हुए और पार्टी से अलग हो चुके हैं। अदालत से इस्तदा है कि राजा रियाज की तैनाती को कालादम करार दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट में रमजान शुगर मिल्स से मुतालिक केस। अदालत ने महकमा एक्साइज को शुगर मिल्स को NOC जारी करने का हुक्म दे दिया है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अशफाक। रमजान शुगर मिल्स को NOC जारी न करने का मामला। महकमा एक्साइज के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में समाअत। जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने केस पर समाअत की। रमजान शुगर मिल्स की दरखास्त में NOC जारी न करने का इकदाम चैलेंज किया गया था। दरखास्त में निशानदेही की गई कि महकमा एक्साइज हुकाम से मुतअद्दिद बार राब्ता किया गया लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला। दरखास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि क्रशिंग सीजन से कबल NOC जारी न होने से मिल्स को नुकसान हो रहा है। दौरान समाअत महकमा एक्साइज ने दरखास्त की मुखालफत की। अदालत ने तमाम दलाइल सुनने के बाद मुख्तसर फैसला सुनाते हुए महकमा एक्साइज को NOC जारी करने का हुक्म दे दिया। जेलों में ट्रांसजेंडर्स के लिए अलहदा सेल और सहूलियात से मुतालिक दरखास्त पर समाअत हुई है। लाहौर हाई कोर्ट ने सुबह भर की जेलों से मुतालिक जवाब तलब कर लिया है। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद अशफाक। हाई कोर्ट में ट्रांसजेंडर्स के लिए अलग सेल और सहूलियात से मुतालिक दरखास्त। हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी ने दरखास्त पर समाअत की। जेल हुकाम ने फ्राहम करदा सहूलियात से मुतालिक रिपोर्ट अदालत में पेश की। दरखास्त गुजार के वकील ने जेलों में कैद ख्वाजा सराओं के लिए अलग सेल के कयाम का नुक्ता उठाया। अदालत ने ख्वाजा सराओं के लिए सिक्योरिटी समेत दीगर इंतजामात की हिदायत की। पंजाब भर की 43 जेलों के सुप्रीडेंट से रिपोर्ट भी तलब कर ली। अदालत ने महकमा जेल खाना जात से तहरीरी अमल दरामद रिपोर्ट के साथ ख्वाजा सराओं के लिए अलग कायम करदा सेल्स और दीगर सहूलियात की तस्वीर भी तलब की हैं। केस पर मज़ीद समाअत 20 जनवरी को होगी। स्प्रिंग्स अपार्टमेंट होम्स का अपने करम फरमाओं के लिए बड़ा तोहफा। स्प्रिंग्स आर्ट्रियम के नाम से तीसरा प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया गया है। अवैस महमूद रिपोर्ट करेंगे। केनाल बैंक रोड बिलमुकाबिल अजमेर टाउन में स्प्रिंग्स अपार्टमेंट होम्स के तीसरे प्रोजेक्ट दी स्प्रिंग ऑट्रियम की लॉन्चिंग तकरीब। सेल्स पार्टनर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मैनेजर सेल्स प्रोजेक्ट अदनान राठौर ने कहा कि स्प्रिंग अपार्टमेंट होम्स लाहौर में अपार्टमेंट बिल्डिंग्स का मारूफ नाम है। स्प्रिंग्स केनाल रोड, स्प्रिंग्स गुलबर्ग कजाफी के बाद अब अपने कस्टमर्स के लिए स्प्रिंग ऑट्रियम लॉन्च कर दिया गया है। शुरू में अगर हम इसकी बात करें स्प्रिंग्स अपार्टमेंट्स की, इट्स अ यूनिक डेवलपमेंट ऑफ मॉडर्न लिविंग। आपको यूनिक एन एड्रेस इन दी हार्ट ऑफ लाहौर, वो आपको इस सूरत में प्रोवाइड करेंगे। यूनिक लाइफस्टाइल हम आपको दे रहे हैं इन दी हार्ट ऑफ लाहौर, इन दी हार्ट ऑफ गुलबर्ग एक्चुअली। जनरल सेक्रेटरी आज़र महमूद ने स्प्रिंग ऑट्रियम के खद्दोखाल और शानदार खसूसियात से आगाह किया। स्प्रिंग्स एट्रियम है
اور یہاں پہ ہم گراؤنڈ پلس 11 سٹوری کی ایک بلڈنگ شاندار لگژری اپارٹمنٹس بنا رہے ہیں اور اس پہ 132 اپارٹمنٹ بنائیں گے اور اس کا کام ہم نے ایل ڈی اے سے اپروول ہماری اس کی ہے جی. ہمارے پاس ہمارے اسپرنگ سے جتنے پروجیکٹس ہیں سارے ایل ڈی اے سے اپرووڈ ہیں اور اس کا کام کنسٹرکشن کا شروع ہو گیا اور 36 مہینوں میں انشاءاللہ اس کو کسٹمرز کو ڈیلیور کریں گے. کسٹمرز اور ڈیلرز حضرات نے پروجیکٹ کو نہایت عمدہ قرار دیا. کیمرامین شبر زلفی کے ساتھ اویس محمود، لاہور نیوز. لاہور میں سجے گا کشتی کا بڑا میلہ. رستم لاہور دنگل کے ٹائٹل کے لیے 11 دسمبر کو جوڑ پڑے گا. صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان کہتے ہیں کہ پہلوانوں میں 1.5 لاکھ روپے کی انعامی رقم تقسیم کی جائے گی. بلال عقیل رپورٹ کریں گے. لاہور میں سجے گا کشتی کا بڑا میلہ. 25 سال بعد رستم لاہور دنگل کے ٹائٹل کے لیے نشتر پارک سپورٹس کمپلیکس کے سائیکلنگ ویلوڈرم میں اکھاڑا سجے گا. صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان نے قومی کوچ فرید علی پہلوان اور چیئرمین شمالی لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن لالا شاہد پہلوان کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے دنگل کی تفصیلات سے آگاہ کیا. مہر اکرم عرف کالا پہلوان نے کہا کہ ہم نے دنگل کا آغاز کر دیا ہے. اب ہر سال رستم لاہور دنگل ہوگا. چاہتے ہیں اس کھیل کو دوبارہ پروان چڑھتا دیکھے. دوبارہ دن ساردا رستم لاہور دنگل ہو رہا ہے کہ دنگل میں 25 سال بعد کرا رہے ہیں اسی انشاءاللہ ہر سال کراواں گے. کہ طیب پہلوان ہیرا پہلوان کا فائنل آیا ہے. وہ کانٹے کے ساتھ کشتی ہے. میری اپیل ہے نوجوان اگے بچوں آن کے میرا دنگل انجوائے کرو. رستم لاہور دنگل کا فائنل طیب ایوان پہلوان اور ہیرا پہلوان کے درمیان ہوگا. کیمرامین اکرام الحسن کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز. ہنگری میں اسلامی فن تعمیر اور ثقافت کا پرچار. پنجاب یونیورسٹی میں خصوصی نمائش کا اہتمام کیا گیا. ہنگری کے سفیر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. رپورٹ کر رہی ہیں سامیہ سعید. ہنگری میں موجود اسلامی ورثے کی پہچان کی کاوشیں. پنجاب یونیورسٹی میں اسلامی فن تعمیر اور ثقافت پر مبنی نمائش سجی. ہنگری کے سفیر مسٹر بیلا فازیکوس نے بطور مہمان خاص شرکت کی. پرنسپل آف آرٹ اینڈ ڈیزائن جامعہ پنجاب ڈاکٹر سمیرہ جاوید اور سابق صوبائی وزیر اعجاز عالم آگسٹن سمیت دیگر بھی شریک ہوئے. اس موقع پر ہنگری کے سفیر کا کہنا تھا کہ ہنگری نے اسلامی ورثے کو محفوظ کیا ہے. ہم نے اسلامی ورثہ کی نمائش کا آغاز پنجاب یونیورسٹی سے کیا ہے. Among the viewers, there are the few who remember the exhibition in the Lahore Fort in November 2021, where we inaugurated the exhibition of paintings of a Hungarian painter who used to live and work in the Lahore court of Ranjit Singh. ڈاکٹر سمیرہ جاوید نے کہا کہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ پنجاب یونیورسٹی کو اس نمائش کے لیے چنا گیا. ہنگیرین ایمبیسی کی طرف سے اگر ایمبیسی کی بات کریں تو جو کام انہوں نے ہمیں یہاں ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے وہ نہ صرف یہ کہ ایک بہت اچھا انسینٹیو تھا ہمارے لیے کہ ہم اگر ہم فائن آرٹس کی بات کریں تو یہ بات ضرور میں یہاں کہنا چاہوں گی کہ ہمارے پاس ایک آرٹسٹ ہیں امرتا شیگل جن کا یا مال روڈ پر ایک اب گزرے تو وہاں یہاں پہ ان کی رہائش رہی ہے. نمائش میں موجود شرکا نے نمائش کو بے حد سراہا. یہاں پر ہنگیرین ایمبیسی کی طرف سے جو ہے وہ اسلامک ایگریکلچر ہیریٹیج کا جو ہے وہ ایگزیبیشن ہے. بہت اچھا لگ رہا ہے سارا کچھ دیکھ کے اور مجھے امید ہے کہ جب ہم لوگ یہاں پر آئے ہیں تو ہم بھی اس چیز کو پروموٹ کریں گے. ہنگری کے سفیر نے بتایا کہ لاہور کے بعد اسلام آباد اور پشاور میں بھی نمائش کا انعقاد کیا جائے گا. سرکاری ادارے ہوں یا پرائیویٹ، اشتہاری مہم چلانی ہے تو فیس ادا کرنا پڑے گی. یہ فیس کتنی ہوگی ملاحظہ کیجیے اس رپورٹ میں. سرکار کی مفت اشتہاری مہم چلانے کی موجیں ختم ہو گئیں. لاہور کی سڑکوں پر سٹیمر لگانے ہیں تو پی ایچ اے کو فیس ادا کرنا پڑے گی. سپانسرڈ اور نان سپانسرڈ اشتہاری مہم کے لیے فیسیں مقرر کر دی گئیں. پی ایچ اے کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے فیسیں عائد کرنے کی منظوری دے دی. شہر کی سڑکوں کی کیٹیگری کے حوالے سے بھی فیس واضح کر دی گئی ہے. حکومتی اداروں کی جانب سے پی ایچ اے کی منظوری کے بغیر اشتہاری مہم چلائی جاتی ہے. سپانسرڈ گورنمنٹ مہم میں کمرشل فیس کا 30% بطور فیس وصول کیا جائے گا. سپانسرڈ مہم میں اے کیٹیگری 1500 روپے، بی کیٹیگری 1290 روپے فیس وصول کی جائے گی، جبکہ سی کیٹیگری کی 1080 روپے، ڈی کیٹیگری کی 870 روپے فیس ادا کرنا پڑے گی. ای کیٹیگری کا 660 اور ایف جی کیٹیگری کے 450 روپے وصول کیے جائیں گے. نان سپانسرڈ گورنمنٹ مہم کے عوض بھی پی ایچ اے فیس وصول کرے گا. نان سپانسرڈ کیٹیگری مہم میں کمرشل ریٹ کا 10% حکومتی اداروں سے وصول کیا جائے گا. اے کیٹیگری 250 روپے، بی کیٹیگری 215، سی کیٹیگری کی 180 روپے. اسی کے ساتھ اس بلیٹن سے اتنا ہی.